بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کے سامنے اشفاق عبد الرحیمی آپ کے سامنے ہوں، آپ کے روبرو ہوں۔ میں اشفاق رحیمی چینل کی طرف سے آپ حضرات کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کے اس مختصر پیغام کے اندر آپ حضرات کو غسل اور وضو کے متعلق مسئلہ بتانا مقصود ہے۔ اس سے پہلے آپ حضرات کے سامنے غسل کے فرض اور غسل کرنے کا مکمل طریقہ، اس کی ویڈیو آپ کے سامنے آ چکی ہے۔ آج کے اس مختصر ویڈیو کے اندر یہ بتانا مقصود ہے کہ اگر آپ غسل کر رہے ہیں، غسل کے دوران آپ نے وضو نہیں کیا اور آپ نے غسل کر لیا، تو اب آخر میں وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب آپ نے غسل کیا اور اس وقت وضو کے جو فرائض تھے وہ پورے ہو چکے ہیں، ادا ہو گئے ہیں، تو اس وجہ سے بعد میں دوبارہ وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب آپ کا وضو بھی ہو گیا اور آپ کا غسل بھی مکمل ہو گیا۔ اس کے بعد آپ کوئی نماز وغیرہ پڑھنا چاہیں، قرآن مجید کی تلاوت کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہمیں دین کا علم حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور ساتھ ہی گھنٹے کے نشان کو ضرور پریس کر لیجئے تاکہ ہماری نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔